अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की चंद जंगजू और बहादुर तरीन अक़वाम में से एक पठान कौम है। ये कौम सदियों से गैर मामूली जंगी महारत, गैरत और मेहमान नवाजी के लिए मशहूर है। जब भी तारीख के सफ़ात पलटे जाते हैं, पठानों का जिक्र हमेशा बहादुरी, गैरत और कुर्बानियों के साथ किया जाता है। लेकिन सवाल यह है कि पठान कौन है, इनकी असल क्या है, इनकी तारीख कैसे शुरू हुई और किस तरह वो बर्रे सगीर, अफगानिस्तान और दुनिया भर में अपनी पहचान बनाने में कामयाब हुए। आज की वीडियो में हम पठानों की मुकम्मल तारीख का अहाता करेंगे, इनके अरूज व ज़वाल की दास्तान सुनाएंगे और आपको बताएंगे कि ये कौम किन मराहल से गुजरी है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। पठान कौन है, इनकी असल क्या है, ये कहाँ से आए और कैसे दुनिया की तारीख में एक जंगजू कौम के तौर पर मशहूर हुए। ये सवाल हमेशा से मौरखीन और मुहक्किकीन के दरमियान ज़ेर बहस रहा है। पठानों की तारीख हज़ारों साल पुरानी है और इनकी असल के बारे में मुख्तलिफ नज़रियात मौजूद हैं। आइए इन नज़रियात को तफसील से देखते हैं। पठानों का बनी इसराइल से ताल्लुक, क्या ये हकीकत है? कुछ मौरखीन का मानना है कि पठान दरअसल बनी इसराइल की खोए हुए 10 कबाइल में से एक हैं, जो सदियों पहले यहाँ आकर आबाद हुए। इस नज़रिए की बुनियाद कई अवामल पर है। यहूदियों की मुक़द्दस किताब तालमूद में कुछ ऐसे कबाइल का जिक्र है जो कदीम फ़ारस और अफ़गानिस्तान की तरफ हिजरत कर गए थे। पठानों के कुछ कबाइल जैसे यूसुफ़ज़ई, रूबनी और आफरीदी अपने नामों को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कबाइल से जोड़ते हैं। कुछ पठान ख़ानदानों में कदीम यहूदी रवायात जैसे चूल्हे की आग बुझने ना देना या कुछ ख़ास दिनों में गोश्त ना खाना जैसी रवायात भी देखी गई हैं। लेकिन इस नज़रिए पर मुकम्मल इत्तेफाक नहीं किया जाता, क्योंकि इसका कोई ठोस तारीखी या जीनियाती सबूत मौजूद नहीं। एक दूसरा मशहूर नज़रिया यह है कि पठान आर्याई नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं। आर्याई लोग वस्ती एशिया से आए और हिंदुस्तान, ईरान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के इलाकों में आबाद हुए। पठानों की ज़ुबान पश्तो भी हिंद ईरानी ज़ुबानों से ताल्लुक़ रखती है, जो इस बात की तरफ इशारा करती है कि इनके आबाओ अजदाद आर्याई हो सकते हैं। इनकी जंगी महारत, कबायली निज़ाम और सख्त कवानीन भी आर्याई सकाफत से मिलते जुलते हैं। कुछ मौरखीन का ख्याल है कि पठान दरअसल ईरानी नस्ल हैं और कदीम फ़ारस की सल्तनत का हिस्सा रहे हैं। इसकी कई वजूहात हैं। पश्तो ज़ुबान में फ़ारसी के अल्फाज की बहुतात है। पठानों की कदीम रवायात और ईरानी सकाफत में कई मुमासलतें पाई जाती हैं। हरात, कंधार और बल्ख जैसे इलाके कदीम फ़ारसी सल्तनत का हिस्सा रहे हैं और यही इलाके पठानों के भी मरकज़ी इलाके समझे जाते हैं। पठानों का सबसे पहला तारीखी जिक्र यूनानी मौरख हेरोडोट्स और दीगर यूनानी तारीख दानों की तहरीर से मिलता है। जब सिकंदर आज़म ने 327 कबल मसीह में बर सगीर पर हमला किया, तो खैबर पास और अफ़गानिस्तान के पहाड़ी इलाकों में इसे सख्त मज़ाहमत का सामना करना पड़ा। यूनानी तारीख में लिखा गया है कि यहाँ के लोग जंगजू, सख्त जान और कभी भी गुलाम न बनने वाले थे। ये वही इलाके हैं जहाँ बाद में पठान कबाइल आबाद हुए, जो इस बात का इशारा है कि ये लोग हज़ारों साल से इसी खत्े में मौजूद हैं। पठानों को मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है, जैसे पठान, ये नाम ज़्यादातर बर्रे सगीर में इस्तेमाल होता है। पश्तून, ये नाम ज़्यादातर अफ़गानिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में इस्तेमाल होता है। अफ़गान, कदीम ज़माने में अफ़गान भी पठानों के लिए इस्तेमाल होता था।
پٹھانوں کی بڑی کئی شاخیں ہیں، جیسے یوسف زئی جو خیبر پختونخوا اور سوات میں آباد ہیں، آفریدی جو خیبر ایجنسی میں رہتے ہیں اور بہادری کے لیے مشہور ہیں، درانی جو افغانستان میں سب سے زیادہ با اثر ہیں اور احمد شاہ ابدالی کا قبیلہ تھے، غلزئی جو افغانستان اور پاکستان کے مختلف علاقوں میں پائے جاتے ہیں۔ پٹھانوں نے اسلام کب اور کیسے قبول کیا؟ اس کا جواب ہمیں 7ویں صدی عیسوی میں ملتا ہے، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عربوں نے خراسان، فارس اور افغانستان کے علاقوں پر فتوحات حاصل کیں۔ 651 عیسوی میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں عرب مسلمانوں نے خراسان اور اس سے ملحقہ علاقوں کو فتح کیا، جہاں کئی پٹھان قبائل بھی آباد تھے۔ 750 عیسوی تک بیشتر پٹھان قبائل نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ کچھ اسلامی روایات میں بھی پٹھانوں کا ذکر ملتا ہے۔ مشہور مورخ ابن بطوطہ نے لکھا ہے کہ پٹھان ایک بہادر اور دیندار قوم ہے جو اپنی روایات اور اسلامی اصولوں پر سختی سے عمل کرتے ہیں۔ کچھ مورخین کا کہنا ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اسلامی تاریخ کے سب سے بڑے جرنیلوں میں شمار ہوتے ہیں کا تعلق بھی ممکنہ طور پر پٹھان نسل سے ہو سکتا ہے۔ اگرچہ اس بات پر اختلاف ہے، لیکن یہ واضح ہے کہ پٹھانوں نے اسلام کے ابتدائی ادوار میں اسے قبول کیا اور اس کے دفاع میں لڑائیاں بھی کی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد پٹھانوں نے کئی اسلامی سلطنتوں میں ایک مضبوط جنگجو قوم کے طور پر مقام حاصل کیا۔ پٹھانوں نے اسلام کو نہ صرف قبول کیا بلکہ اسے اپنی ثقافت اور قبائلی روایات کے ساتھ جوڑ کر مضبوطی سے اپنایا۔ ان کی زندگی میں پشتون ولی کا قانون بہت اہمیت رکھتا ہے، جو عزت، مہمان نوازی اور انصاف پر مبنی ہے۔ اسلام اور پشتون ولی کے اصولوں میں کافی مماثلت پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے پٹھانوں نے ہمیشہ اسلامی تشخص کو برقرار رکھا۔ پٹھانوں نے مسلم سلطنتوں میں اہم کردار ادا کیا، خصوصاً سلطان محمود غزنوی نے بر صغیر پر کئی حملے کیے اور اس کی فوج میں کئی پٹھان جنگجو شامل تھے۔ شہاب الدین غوری کے عہد میں پٹھان بڑی تعداد میں سپاہی اور گورنر بنے۔ لودھی سلطنت میں جو دہلی پر حکمران تھے ایک مکمل افغان سلطنت تھی۔ ابراہیم لودھی مغلوں کے ہاتھوں شکست کھانے والا آخری افغان حکمران تھا۔ یہ دور پٹھانوں کے عروج کا زمانہ تھا، جہاں انہوں نے بڑے بڑے علاقے فتح کیے اور کئی سلطنتوں میں اہم کردار ادا کیا۔ مغل دور میں بھی پٹھان ایک بڑی طاقت کے طور پر موجود رہے۔ شیر شاہ سوری جو ایک پٹھان حکمران تھا نے مغل سلطنت کو شکست دے کر ہندوستان میں اپنی حکومت قائم کی۔ اس نے گرینڈ ٹرک روڈ تعمیر کروائی جو آج بھی بر صغیر کی اہم شاہراہ ہے۔ احمد شاہ ابدالی نے درانی سلطنت کی بنیاد رکھی اور پانی پت کی تیسری جنگ میں مراٹھوں کو شکست دی، جو بر صغیر کی تاریخ کا ایک اہم موڑ تھا۔ جب انگریزوں نے بر صغیر پر قبضہ کیا تو پٹھان وہ قوم تھی جس نے سب سے زیادہ مزاحمت کی۔ خیبر پاس اور دیگر سرحدی علاقوں میں پٹھانوں نے کئی جنگیں لڑیں۔ خان عبد الغفار خان، جنہیں سرحدی گاندھی بھی کہا جاتا ہے، نے عدم تشدد کے ذریعے آزادی کی جد و جہد کی اور پختونوں کو متحد کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ پٹھانوں نے ہمیشہ غیر ملکی قابضین کے خلاف جد و جہد کی، چاہے وہ انگریز ہوں، سکھ ہوں یا مغل۔ آج بھی پٹھان اپنی بہادری، مہمان نوازی اور روایات کے لیے جانے جاتے ہیں۔ پاکستان میں پٹھان سیاست، کھیل اور فوج میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ افغانستان میں پٹھان اکثریتی قوم ہیں اور کئی حکومتوں میں ان کا کردار اہم رہا ہے۔ دنیا بھر میں پٹھان اپنی مہمان نوازی، پشتون ولی اور غیرت کے اصولوں کی وجہ سے پہچانے جاتے ہیں۔ پٹھان صرف ایک قوم نہیں بلکہ تاریخ کا ایک شاندار باب ہے۔ ان کی بہادری، غیرت
اور ثقافت نے ہمیشہ دنیا کو متاثر کیا۔ آج بھی ان کی روایات قائم ہیں اور وہ اپنی عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔